جن میں ایک روزہ سالانہ مجلس اسا بلسلسلہ شہادت حضرت امام علی رضا علیہ السلام کا انعقاد ہوا، جس میں علامہ کرام نے فضائل و مصائب بیان فرمائے، جن سے ہمارے نمائندے ملک غزنفر عباس کی رپورٹ کے مطابق بسلسلہ شہادت حضرت امام علی رضا علیہ السلام کے بارہویں سالانہ مجلس عزا کے بانی مجلس انصر عباس کا انعقاد امام بارگاہ قصر عباس محلہ حسین آباد میں ہوا، جس میں مولانا کیسر عباس جعفری اور علامہ شوکت حسین کمی نے خطاب کیا اور شہادت امام عالی مقام بیان کی. بعد از مجلس ماتمی سنگت جن نوحہ خواہ پارٹی اسیر شام نے اپنے مخصوص انداز میں پرسہ پیش کیا.